कतरा ये आंसू बहते हैं। सो गाइस, जैसे कि आप जानते हैं कि बड़े भैया का लास्ट एपिसोड है और लास्ट एपिसोड में बहुत कुछ अच्छा होने जा रहा है और सब कुछ सही होने जा रहा है। आपको पता है लास्ट एपिसोड में कुछ अच्छा होता है, कुछ बुरा होता है और नतीजतन पूरी कहानी का पता चल जाता है। और गाइस, फाइनली अब अलमीर और शीबा की शादी होने जा रही है और ये रिसेप्शन पर खूब खुशियाँ मनाई जा रही हैं। सब हंसी खुशी हंसते गुनगुनाते इस एपिसोड का लास्ट इख्तिताम किया जा रहा है। सबके चेहरे पर मुस्कुराहट, खुशियाँ बखेरी जा रही हैं और हर तरफ खुशियाँ ही खुशियाँ हैं, शहनाइयाँ हैं। और अलमीर और शीबा को स्टेज पर लाया जा रहा है निकाह की तैयारी के लिए और यहाँ इनके निकाह की तैयारियाँ की जा रही हैं और सबके चेहरों पर मुस्कुराहट। फैमिली में हर फर्द खुश, गहमा गहमी में सभी खुश हैं अलमीर और शीबा की शादी के लिए। और गाइस, जैसे कि आप जानते हैं कि अलमीर दूसरी बार अपने सर पर सेहरा सजा रहे हैं और इस बार वो बहुत खुश हैं। उनको यकीन है कि हमारी ज़िंदगी में खुशियाँ ज़रूर आएंगी। और पहली बार अलमीर ने जिस जीवन साथी का इंतखाब किया था वो देखकर ही बहुत नखरीले और बहुत इस टाइप की थी कि वो इनके साथ नहीं बच सकी थी। और शीबा नेचर वाइज बहुत अच्छी हैं और शीबा को लेकर हर कोई मुतमईन है कि आपके जीवन साथी बहुत अच्छा चुना गया है। और शादी की इस खुशी के मौके पर सब लोग मिलकर फैमिली ग्रुप पिक्चर्स वगैरह बनाते हैं। और गाइस, जैसे कि आप जानते हैं वानिया की गलतियाँ, उसकी कोताहियों को सब ने माफ़ करके उसको भी अपनी खुशियों में शरीक कर दिया है और बहुत अच्छे तरीके से सब लोग उससे पेश आ रहे हैं। और वानिया भी काफ़ी चेंज हो गई है जब से अपने बेटे को खो के अपनी गलतियों की सज़ा पाने के बाद वानिया का भी बहुत अच्छा बिहेवियर रहने लगा है इन लोगों के साथ। और महविश ने अपने बच्चे का नाम भी शामिर रख दिया है और महविश और दोनों मियाँ बीवी अपने बच्चों को लेकर दोनों बहुत खुश हैं, बहुत खुशबाश अपनी ज़िंदगी में ये भी खुश हैं। और अलमीर भी अपने लाइफ पार्टनर को लेकर बहुत खुश हैं और समीर ने भी वानिया को माफ़ कर दिया और बड़े भैया ने अपनी फैमिली को आखिरकार समेट ही लिया, सबकी खुशियों को दोबारा कर दिया। गाइस, जैसे कि आप जानते हैं इस पूरे ड्रामे में बड़े भैया और महविश का किरदार था कि इसने पूरी दोनों ने मिलकर अपनी फैमिली को दोबारा से समेट लिया जो कि पूरी तरह बिखर चुकी थी। और गाइस, इस तरह से फिर निकाह की रस्म, निकाह होता है इन दोनों का। निकाह के बाद दुआएं खैर हुई जाती है और सब एक दूसरे के गले लगकर मुबारकबाद देते हैं और दुआएं खैर होने के बाद इस तरह से इनकी रिसेप्शन ख़त्म हो जाता है और दुल्हन की रुखसती होने लगती है। सबकी दुआओं के साए में शीबा और अलमीर एक बार फिर अपनी ज़िंदगी का आगाज़ करते हैं और महविश भी यही चाहती थी कि मेरी बेस्ट फ्रेंड मेरी देवरानी बने। और फिर शीबा रुखसत होकर अपने रूम में आ जाती हैं और फिर शीबा अलमीर के साथ बिताया हुआ वक्त और इसके साथ बिताए हुए लम्हों को याद करती हैं। किस तरह से हम एक दोस्त थे, दोस्त से फिर एक जीवन साथी बन गए। उनके साथ एक एक पल को याद करती हैं और कभी इधर देखती हैं अपने रूम में, कभी इधर देखती हैं, सोचती हैं मैंने तो ये सपने में कभी सोचा था, आज मेरा ये सपना सच हो गया। और शीबा अपने रूम में बैठी अलमीर का इंतज़ार कर रही होती हैं और यहाँ ज़ुई अपनी बीमारी को लेकर परेशान है। उन्हें लगता है कि अब वो ज़िंदगी के आखिरी पल गुजार रही हैं, अब वो शायद नहीं जी पाएंगी। अपनी ज़िंदगी से मायूस होकर ख़ुद से खफा सी हैं और बैठी रो रही होती हैं। अपने बिताए हुए एक एक पल को याद करती हैं कि किस तरह से मैंने सबके साथ खूबसूरत पल गुजारे। उन्हें लगता है कैंसर का कोई इलाज नहीं है, शायद अब मैं नहीं जी पाऊँगी, शायद ये मेरी ज़िंदगी के आखिरी लम्हात चल रहे हैं।
اور اپنی زندگی کو لے کر بہت ہی مایوس ہوتی ہیں۔ سب ان کو حوصلہ دیتے ہیں کہ تمہیں کچھ نہیں ہوگا، انشاءاللہ تم ٹھیک ہو جاؤ گی، لیکن وہ روتی ہیں۔ اور ارسلان نے بھی بہت سمجھایا کہ زوئی تمہیں کچھ نہیں ہوگا، ہم سب تمہیں کچھ نہیں ہونے دیں گے، بہت جلد تم ٹھیک ہو جاؤ گے اور تمہارا بہت اچھا ٹریٹمنٹ چل رہا ہے۔ اور یہاں شیبہ اپنے روم میں المیر کا انتظار کر رہی ہیں۔ آخرکار المیر آ ہی جاتے ہیں اپنے روم میں، اور شیبہ نے کیا مسکرا کر المیر کا استقبال، جو کہ المیر کو بہت اچھا لگا اپنے روم میں آ کر، اور ایک ہنستی مسکراتی ہوئی بیوی کو دیکھ کر وہ بہت خوش ہوا۔ کافی دیر بیٹھ کر وہ شیبہ کو دیکھتا رہا، تکتا رہا، اور آخرکار اس نے کہا، ارے کیا ایسے ہی دیکھتے جاؤ گے، کچھ کہو گے نہیں؟ کہ تب وہ میں نے کبھی تمہیں اس طرح سے اس روپ میں دیکھا نہیں نا، اس لیے اچھی لگ رہی ہو، میں تمہیں دیکھ رہا ہوں۔ کہتی ہاں میں نے بھی کبھی اپنے آپ کو اتنے ہیوی ڈریس میں کبھی نہیں دیکھا، مجھے بھی بڑا عجیب سا لگ رہا ہے۔ دونوں ہنستے مسکراتے ہیں۔ پھر کہتا ارے یار میں تو بھول ہی گیا، میں تمہارے لیے دیکھو کیا لے کر آیا ہوں۔ پھر وہ اپنی جیب میں سے ایک بریسلیٹ نکال کے ان کے ہاتھ میں تھماتے ہیں، اور وہ کہتی ہے پہنا دیں آپ، وہ پہناتے ہیں، کہتے بہت اچھا لگا۔ پھر وہ اس کی تعریف کرتی ہیں کہ بہت اچھا لگا مجھے۔ پھر وہ المیر اپنی پرانی یادیں، اپنی پچھلی راتوں کو یاد کرتے ہیں کہ ہماری شادی کی فرسٹ رات تھی، فرسٹ ڈے، اس کا منہ اتنا بنا ہوا تھا، پہلی وائف، اس کے بیہیویئر کو یاد کرتے ہیں کہ کس طرح سے ہم نے لائف گزاری ہے۔ یہ ہے کہ میں روم میں آیا اور ہنستی مسکراتی میرا استقبال کیا، اپنی پچھلی یادوں کو اور ان یادوں کو، ان کو لے کے دونوں کو، اور شکر ادا کرتے ہیں کہ ایک اذیت سے گزر کر اب اچھی لائف پر اور ایک اچھی وائف مجھے مل چکی۔ اور یہاں ارسلان ہے کہ زوئی کو حوصلہ دیتے ہیں کہ دیکھو ایسا کچھ بھی نہیں ہے جیسے تم سوچ رہی ہو، لیکن زوئی نے اپنے آپ کو کمرے میں لاک کر دیا، اور وہ کہتی ہیں میں دروازہ نہیں کھولوں گی۔ وہ خود سے بھی خفا سے، اپنی زندگی سے بھی خفا اور سب سے خفا تھی، لیکن ارسلان کہتا ہے دیکھیں پلیز دروازہ کھولو، تم جو سوچ رہی ہو ایسا کچھ نہیں ہوگا، تمہارا بہت اچھا ٹریٹمنٹ چل رہا ہے، تمہیں کچھ بھی نہیں ہونے دیں گے ہم، تم یقین مانو، تم یقین کرو میرا۔ لیکن وہ دروازہ نہیں کھولتی، رو رہی ہوتی ہیں، کہتی ہیں کہ چلے جاؤ یہاں سے، مجھے کسی سے کوئی بات نہیں کرنا۔ اور زوئی ارسلان کے فیوچر کو لے کے پریشان تھی، اگر میں ہاں کر لیتی ہوں تو ارسلان کا فیوچر خراب ہو جائے گا، اسی لیے گھر میں سب نے سمجھایا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، تم ٹھیک ہو جاؤ گی، بہت جلد ٹھیک ہو جاؤ گی، آج کل تو کینسر تو کوئی مرض ہی نہیں ہے، اور کینسر کا علاج تو بہت ہی آسان کر دیا گیا ہے، اب تو کوئی بات ہی نہیں ہے کینسر کا مرض۔ لیکن وہ زوئی نہیں مانتی، کہتی ہیں نہیں، میری ایک ہاں سے فیوچر برباد ہو جائے گا ارسلان کا، میں ارسلان کا فیوچر برباد نہیں کرنا چاہتی۔ اس طرح سے ارسلان نے بھی فیصلہ کر لیا کہ میں اب جو ہے اس شہر ہی چھوڑ کے چلا جاتا ہوں۔ پھر زوئی کو بتایا جاتا ہے کہ دیکھو تمہاری ہاں نہ کرنے کی وجہ سے ارسلان تمہیں چھوڑ کر جا رہا ہے، بلکہ تمہیں تو کیا یہ شہر ہی چھوڑ کر جا رہا ہے۔ اور گھر میں سب پریشان ہوتے ہیں زوئی کی اس حرکت پر، سب کہتے ہیں اس کو آخرکار کس طرح سے یقین دلایا جائے کہ وہ ٹھیک ہو جائے گی اور اسے کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اور ایک زوئی ہے کہ وہ پریشان تھی خود سے، اپنی بیماری سے، اور ارسلان کے فیوچر کو لے کر وہ بہت ہی زیادہ پریشان تھی۔ اور پھر ارسلان نے فیصلہ کر ہی لیا کہ میں اب جا رہا ہوں تمہیں چھوڑ کر۔ پھر آخرکار زوئی کو احساس ہوتا ہے، زوئی کہتی ہے چلو ٹھیک ہے، صحیح ہے، میں مان جاتی ہوں۔ پھر زوئی کی رپورٹ بالکل کلیئر آتی ہے، پھر گھر میں سب خوش باش ہوتے ہیں۔ اس طرح سے بڑے بھیا اور ان کی فیملی سب ہی خوش باش ہو جاتے ہیں۔ اور گائز پھر اس ڈرامے کا اختتام کیا جاتا ہے۔ اس ڈرامے میں مہوش اور بڑے بھیا کا کردار تھا جس نے پوری فیملی کو جوڑا، پورے خاندان کو جوڑا، جو کہ پوری طرح سے ٹوٹ کر بکھر چکا تھا۔ اور گائز یہ ڈرامہ کس کس کو پسند ہے اور آپ لوگوں کو کیسا لگا، اس میں کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا۔